السلام علیکم ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید دوستو، آپ لوگ خدمت میں ایک اور مختصر سی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو۔ دوستو ویڈیو مختصر ہے لیکن ضروری ہے۔ دوستو سعودی وزارت داخلیہ کے بعد سعودی وزارت شیون بھی اپنے تحت اس کے نیچے آنے والے جتنے بھی منشآت ہیں، جتنے بھی کاروبار ہیں، اس کی اجازت کا اعلان کیا، جس میں دوستو جتنے بھی خلاق ہیں، یعنی جتنے بھی نئی ہیں، جو دو تین چار مہینے سے گھروں میں بیٹھے تھے، اس کے لیے اچھا خبر ہے۔ کل سے آپ لوگ اپنا کاروبار دوبارہ کھول سکتے ہو، اپنا دکانیں کل آپ لوگ دوبارہ کھول سکتے ہو۔ کل 6 بجے کے بعد جتنے بھی خلاق ہیں، یعنی نئی ہیں، وہ کل سے اپنا کام دوبارہ شروع کر سکتا ہے، اپنا کام، اپنا دکان کھول سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سالونہ تجمیل نسائی، یعنی جتنے عورتوں کی تجمیل سینٹر ہے، یعنی بیوٹی پارلر ہے، اس کو بھی کل سے اجازت دیا گیا، لیکن ساتھ میں جو پروٹوکول اس کے لیے وزارت صحت کی طرف سے بتایا گیا ہے، اس کو فالو کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو سعودی متحدث رسمی، یعنی سعودی وزیر اطلاعات کے مطابق، کل سے تمام تجارتی مراکز کے اندر جو ہے یا باقی سپورٹس کے ایکٹیویٹی والے جگہ ہے، وہ کل سے اوپن ہو جائے گی۔ کل سے دوستو تمام سعودی عرب میں جتنے کاروبار بند تھے پہلے، تمام کل صبح 6 بجے کے بعد شروع ہو جائے گی۔ لیکن دوستو ادھر جتنے بھی خلاق ہیں، ان لوگوں سے درخواست ہے کہ کل آپ لوگ دکان ضرور کھولے، لیکن اس وقت تک آپ لوگ کام نہ کریں جب تک آپ لوگ بلدیہ سے کنفرم نہ کریں کہ بلدیہ آپ کو کس شرائط سے کام کروا رہا ہے، آپ کو فاصلہ کتنا رکھنا پڑے گا، آپ کو کیا کیا استعمال کرنا ہوگا۔ پہلے آپ بلدیہ سے کنفرم کریں اور بعد میں کام کرے، ویسا نہ کہ آپ کام کرے بلدی آ جائے اور آپ کو کسی چھوٹی چیز پر آپ لوگوں 500 سے 1000 ریال جرمانہ کرے۔ تو ایک دفعہ دوبارہ دوستو بتاؤ گی، کل سے خلاق نہیں، تجمیل سالونات نسائیہ، عورتوں کے بیوٹی پارلر اور جتنے جم ہے یا سپورٹ کے ایکٹیویٹی والے جگہ ہے، کل سے باقاعدہ انشاءاللہ اوپن ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جتنے کاروبار پہلے بند تھے، کل سے 21 جون سے دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ حال ہے دوستو کہ آج سعودی وزارت داخلیہ نے 21 جون سے سعودی عرب میں 24 گھنٹے کرفیو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، جو کہ کل صبح 6 بجے سے باقاعدہ شروع ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ سعودی وزارت داخلیہ نے احتیاطی تدابیر کا بھی اعلان کیا، تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ ماسک بھی پہنے، دستانے بھی پہنے، کیونکہ جو جرمانہ ہے 1000 ریال وہ فی الحال جو ہے لاگو ہے، اس کو ختم نہیں کیا گیا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔